السلام علیکم ناظرین، سوشل ٹیوٹر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن کراچی کی مشہور و معروف فوڈ اسٹریٹ بنس روڈ بھی انکروچمنٹ کا شکار ہو گئی۔ بنس روڈ کراچی کی وہ قدیم جگہ ہے جہاں پرانی عمارتیں اب تک قائم ہیں۔ بنس روڈ پر تجاوزات کے خلاف کاروائی میں بنس روڈ کی مشہور دکانوں کو مسمار کر دیا گیا، جس میں وحید کباب نہاری ہاؤس اور دہلی ربڑی بھی شامل ہے۔ کے ایم سی کی جانب سے نوٹس جاری کرنے کے باوجود بھی لوگوں کی گنڈا گردی ختم نہیں ہو رہی۔ میئر کراچی وسیم اختر آج کل ٹی وی نیوز اور شوز کی زینت بنے ہوئے ہیں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ کراچی کو کسی کے ہاتھوں اب لٹنے نہیں دیں گے، ہم صاف ستھرا کراچی واپس چاہتے ہیں جو آج سے 50-60 سال پہلے ہوا کرتا تھا۔ کراچی کی اصل شکل آہستہ آہستہ واپس آ رہی ہے اور امید کرتے ہیں کہ یہ صدا قائم رہے۔ مستقبل میں ہمیں دوبارہ ایسے حکمران نہ ملے جن کی وجہ سے کراچی ایک بار پھر قبضہ مافیا اور گنڈے لوگوں کے ہاتھوں یرغمال بن جائے۔ فٹ پاتھ لوگوں کے چلنے کی جگہ ہے، نہ کہ لوگوں کے تکا بوٹی لگانے کی یا کار پارک کرنے کی۔ یاد رہے، بنس روڈ کراچی کی وہ مشہور و معروف فوڈ اسٹریٹ ہے جہاں پورے کراچی سے لوگ اپنے پیاروں کے ساتھ ڈنر، لنچ اور تفریح کے لیے آیا کرتے ہیں۔ آگے مزید کراچی اور بنس روڈ پر کس قسم کے اقدام ہوں گے جاننے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔